الحمدللہ کفا و سلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ، اما بعد، محترم ناظرین، پروگرام جہنم کے ہولناک مناظر، اس میں آپ حضرات کا استقبال ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی نشست کا موضوع ہے کچھ مدت کے لیے جہنم میں جانے والے لوگ۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، رب زدنی علما، سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ ناظرین، سلسلہ چل رہا ہے کہ کچھ مدت کے لیے جہنم میں جانے والے بد نصیب لوگ کون ہیں۔ جہنم میں جانے والے بد نصیب لوگوں میں وہ آدمی بھی ہے جس نے جھوٹی قسم کھا کر کسی کا مال ہڑپ کر لیا ہوگا۔ کسی آدمی نے جھوٹی قسم کھا لی اور کسی کا مال لے لیا، کسی کی زمین ہڑپ کر لی، کسی کے دھن دولت اور جائیداد پر قبضہ کر لیا، اگر اس آدمی نے اس کے مال کو نہیں لوٹایا، اس آدمی نے توبہ استغفار نہیں کیا، اسی حالت میں اس کی موت ہو گئی، تو اللہ تعالیٰ ایسے آدمی کو، ایسے بد نصیب کو جہنم میں داخل کرے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پر غور کیجئے کہ نبی نے سختی کے ساتھ کہا ہے کہ ایسے آدمی پر جنت حرام ہے اور ایسے آدمی پر جہنم واجب ہے۔ صحیح مسلم کتاب الایمان، کتاب نمبر 1، حدیث نمبر 137، من قطع حق امرئ مسلم بیمینی فقد اوجب اللہ لہ النار وحرم علیہ الجنہ۔ جس آدمی نے کسی مسلمان آدمی کی ملکیت کو جھوٹی قسم کے ذریعے لے لیا، قبضہ کر لیا، تو اللہ تعالیٰ نے اس آدمی کے لیے جنت حرام کر دی ہے، اور اس آدمی پر فقد اوجب اللہ لہ النار، جہنم واجب کر دی ہے۔ ایک آدمی نے کہا، وَإِن كَانَ شَيْئًا يَسِيرًا يَا رَسُولَ اللَّهِ، اللہ کے رسول، اگر معمولی چیز بھی لے لیا ہے تو؟ غور کیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا ناظرین، وَإِن قَضِيبٌ مِّنْ عَرَاق، اگر پیلو کے درخت کی ایک ٹہنی ہی کیوں نہ لے لی ہو جھوٹی قسم کھا کر، اللہ تعالیٰ ایسے آدمی کو جہنم میں داخل کرے گا۔ بڑی سخت وعید ہے اس حدیث کے اندر۔ اسی لیے ہمیں چاہیے، ہم میں سے جس آدمی سے یہ غلطی ہوئی ہے فوراً توبہ استغفار کرے، اور جس کا حق لے لیا ہے اسے لوٹا دے۔ اللہ تعالیٰ اپنا حق تو معاف کر سکتا ہے، لیکن بندے کا حق اس وقت تک اللہ معاف نہیں کرے گا جب تک کہ بندہ خود اپنا حق معاف نہ کر دے۔ اس لیے ہمیں حقوق اللہ کے ساتھ حقوق العباد کے بارے میں بھی دھیان دینا ہے، بندوں کے حقوق کی پاسداری کرنی ہے، اس کا لحاظ رکھنا ہے، اور جھوٹی قسم کھا کر ہم نے کسی کا مال لیا ہے تو اسے واپس کر دینا ہے، ورنہ اسی حالت میں اگر موت ہو گئی تو ٹھکانہ جہنم ہے۔ جہنم میں جانے والے بد نصیب لوگوں میں سے وہ لوگ بھی ہوں گے جنہوں نے حرام طریقے سے مال کمایا اور حرام مال کھایا ہے، ان کا پورا جسم حرام ہی میں پلا ہے اور بڑھا ہے، توبہ استغفار نہ کیا، مرنے سے پہلے پہلے اپنے حرام کاموں کو نہیں چھوڑا، حرام کمائی کو نہیں چھوڑا، اللہ تعالیٰ ایسے آدمی کو پکڑ سکتا ہے اور ایسے آدمی کو جہنم میں داخل کرے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مشکات المصابیح، کتاب البیوع، کتاب نمبر 11، باب نمبر 1، باب الکسب و طلب الحلال، حدیث نمبر 2787، کہ جنت میں وہ جسم داخل نہیں ہو سکتا جو حرام کے ذریعے پلا ہے اور بڑھا ہے۔ تبرانی کی ایک حدیث ہے، حسن روایت ہے، صحیح حدیث ہے، علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح کہا صحیح الجامع میں، حدیث نمبر 4519، ہر وہ جسم جو حرام مال کے ذریعے پلا ہے، بڑھا ہے، اس کی تربیت حرام مال کے ذریعے ہوئی ہے، تو اس کے لیے آگ سے بہتر کوئی چیز نہیں ہے، تو ایسا جسم آگ میں پہلے جلے گا۔ ناظرین، غور کرنا ہے، ہم اور آپ جو ہائے ہائے میں لگے ہوئے ہیں، اس کا مال اس کا مال ہڑپ کر رہے ہیں، اس کی ٹوپی اس کے سر کر رہے ہیں، ایسے لوگوں کو غور کرنا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ اسی حالت میں اگر اس کی موت ہو گئی تو جہنم میں سب سے پہلے ایسا جسم ہی جلے گا۔ بد نصیب ہیں وہ لوگ جو حرام مال کماتے ہیں، حرام کھاتے ہیں، اور حرام ہی میں اس کی تربیت ہو رہی ہے۔ کیا وہ جہنم سے نہیں ڈرتے؟ جہنم کی آگ سے نہیں ڈرتے؟ انہیں ڈرنا چاہیے، سوچنا چاہیے، غور کرنا چاہیے کہ اگر اسی حالت میں اس کی موت ہو گئی، فرشتے نے روح قبض کر لی،
تو کیا ہوگا؟ اس کا حشر یہ ہوگا کہ جہنم میں وہ جسم پہلے جلے گا، پھر اللہ تعالیٰ جب تک چاہے گا جسم جلے گا، پھر اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اسے نکالے گا۔ لیکن جہنم میں جانا کافی نقصان کی چیز ہے، ہمیں اور آپ کو اس سے بچنا ہے، ان غلطیوں کو چھوڑ دینا ہے، ان برائیوں کو چھوڑ دینا ہے جو برائیاں ہمیں جہنم کی طرف لے جانے والی ہے۔ اسی طرح جہنم میں جانے والے بدنصیبوں میں وہ بدنصیب بھی ہے جو اپنے ماں باپ کا نافرمان ہے، جو دیوس ہے، وہ عورت بھی ہے جو مردوں کی مشابہت اختیار کرتی ہے۔ ایک حدیث ہے مسدرک حاکم کی، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 72، حدیث نمبر 244، 3 آدمی ایسے ہیں جو جنت میں داخل نہیں ہو سکتے، العاق لوالدیہ، اپنے ماں باپ کا نافرمان، بدنصیب ہے وہ جو ماں باپ کی فرما برداری نہیں کرتا، ماں باپ کی اطاعت نہیں کرتا، ماں باپ کی بات نہیں مانتا۔ ہاں اگر ماں باپ شرک کی طرف ابھاریں، اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی طرف بلائیں، تو وہاں ماں باپ کی بات نہیں ماننی ہے، لیکن دنیاوی معاملے میں ماں باپ کی بات ماننی ہے، ہر اس چیز میں ماننی ہے جس کا حکم اللہ نے دیا ہے، جس کا حکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اگر ماں باپ کی نافرمانی کرنے والوں میں ہم اور آپ شامل ہیں، تو ہم فوراً توبہ استغفار کریں، ان کی فرما برداری کریں، ان کی بات مانیں، ان کی دیکھ بھال کریں، ان کے آرام و آشائش کے لیے سامان مہیا کریں۔ غور نہیں کرتے، جب ہم چھوٹے تھے تو ماں باپ نے کتنی تکلیف اٹھائی ہے، پریشانی ماں باپ نے جھیلی ہے، ماں نے 9 مہینے تک اپنے پیٹ میں رکھا ہے، تکلیف سے تکلیف کے بعد جنا ہے، اور ہم اور آپ ان کی خدمت نہیں کرتے، ان کی نافرمانی کر رہے ہیں، بدنصیب ہیں وہ لوگ، ایسے لوگ جہنم میں داخل ہوں گے، ایسے لوگ جنت میں داخل نہیں ہو سکتے۔ پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ود دیوس، دیوس سے مراد وہ آدمی ہے جو بے حیا ہے، بے شرم ہے، اپنی بیوی کے بارے میں جانتا ہے کہ وہ غلط قسم کی عورت ہے، لیکن وہ اپنی بیوی کے سلسلے میں خاموش ہے، تو ایسے آدمی کو دیوس کہا جاتا ہے، بے حیا بے شرم شوہر۔ تو اگر آدمی نے جانتے بوجھتے اپنی بیوی کو ایسے ہی چھوڑے رکھا، تو بڑی سخت وعید ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایسا آدمی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ پھر اسی طرح تیسری بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں جو بیان فرمائی وہ ہے، وہ عورت جو مردوں کی مشابہت اختیار کرتی ہے، بال مردوں جیسا رکھتی ہے، کپڑے مردوں جیسا پہنتی ہے، چلنے کے انداز مردوں جیسے ہیں، رجالہ قسم کی عورتیں ہیں، بات کرنے کے انداز مردوں جیسے ہیں، اگر اسی طریقے سے وہ عورت رہی اور اس نے توبہ استغفار نہ کیا، اپنی غلطیوں کی معافی نہیں مانگی، اللہ کے دربار میں گناہوں کے معافی نہیں مانگی، اسی حالت میں اس کا انتقال ہو گیا، وہ مر گئی، اگر وہ مسلمان ہے، اللہ تعالیٰ اس کو جہنم میں داخل کرے گا، اور پھر جب رب چاہے گا تب اسے نکال سکتا ہے، لیکن رب اپنی رحمت سے کسی کو نکالے گا، رب کی رحمت کے بغیر کوئی بھی جہنم سے نہیں نکل سکتا اور نہ جنت میں داخل ہو سکتا ہے۔ اسی طرح ناظرین، جہنم میں جانے والوں میں سے وہ بدنصیب عورتیں بھی ہیں جو خود مائل ہوتی ہیں اور دوسروں کو اپنی طرف مائل کرتی ہیں، جو نیم اریاں لباس پہنتی ہیں، باریک لباس پہنتی ہیں، دوسروں کو اپنی طرف مائل کرتی ہیں، بہکاتی ہیں اور خود بہکتی ہیں، اللہ تعالیٰ ایسی عورتوں کو بھی جہنم میں داخل کرے گا، ایسی عورتیں جنت کی خوشبو تک نہیں پائے گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی سخت حدیث بیان فرمائی ہے، اگر اس نے توبہ استغفار نہ کیا، اپنے گناہوں کی معافی نہیں مانگی، ان برائیوں کو نہیں چھوڑا، اور اسی حالت میں اس عورت کا انتقال ہو گیا، وہ دنیا سے رخصت ہو گئی، اگر وہ مسلمان ہے تو اللہ تعالیٰ ایسی عورتوں کو جہنم میں داخل کرے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح مسلم، کتاب اللباس والزینہ، کتاب نمبر 37، باب نمبر 34، حدیث نمبر 2128، لوگوں کی دو قسمیں ایسی ہے جن کو میں نے نہیں دیکھا، قوم معہم سیاتن، ایک وہ آدمی ہے جن کے ہاتھ میں کوڑا ہے، کازنا بالبقری یضربون بہا الناس، جس طریقے سے گائے کے
دم کو وہ لوگ ہکاتے ہیں وہ اپنے کوڑے کے ذریعے لوگوں کو ہکائیں گے, لوگوں کو ہانکیں گے, تو ایسے وہ لوگ ہوں گے جو جہنم میں جانے والے ہیں. پھر آگے نبی نے کہا وَنِسَاءٌ كَاسِيَاتٌ عَارِيَاتٌ مُمِيلَاتٌ مَائِلَاتٌ رُؤُوسُهُنَّ كَأَسْنِمَةِ الْبُخْتِ الْمَائِلَةِ لَا يَدْخُلْنَ الْجَنَّةِ وَلَا يَجِدْنَ رِيحَهَا وَإِنَّ رِيحَهَا لَتُوجَدُ مِنْ مَسِيرَةِ كَذَا وَكَذَا. دوسرے وہ عورتیں ہیں نساءٌ كَاسِيَاتٌ عَارِيَات جو کپڑا پہننے کے باوجود بھی ننگی نظر آتی ہیں. آج کل ایسے لباسوں کا ظہور عام ہے, ہر آدمی اس کا نظارہ کر رہا ہے. ممیلات مائلات وہ کیا کرتی ہے, دوسروں کی طرف مائل ہوتی ہے, وہ خود بہکتی ہیں اور دوسروں کو اپنی طرف مائل کرتی ہیں, دوسروں کو بھی بہکاتی ہیں. رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة ان کے سر گویا کہ خراسانی اونٹ کے کوہان کی طرح ہے, یعنی بالوں کے جوڑے اس طریقے سے وہ باندھتی ہیں گویا کہ خراسانی اونٹ کے کوہان کی طرح ہے. لا يدخلن الجنة ایسی عورتیں جنت میں داخل نہیں ہوگی. وَإِنَّ رِيحَهَا لَتُوجَدُ مِنْ مَسِيرَةِ قَزَا وَقَزَا جبکہ جنت کی خوشبو بہت دور سے آ رہی ہوگی. بڑی سخت وعید ہے ایسی عورتوں کے لیے جو پردے کا اہتمام نہیں کرتی, باریک لباس پہنتی ہیں, خود بھی مائل ہوتی ہیں اور دوسروں کو بھی مائل کرتی ہیں. ہم اور آپ ہر چیز میں دیکھ رہے ہیں یہ فلمی دنیا کیا ہے, برائیوں کا ظہور ہو رہا ہے. پھر اسی طرح کس طریقے سے سامان بیچنے کے لیے لوگ ایسی عورتوں کا استعمال کرتے ہیں. اگر یہ عورت مسلمان ہے, اس نے توبہ استغفار نہ کیا تو اللہ تعالیٰ پکڑ لے گا اور ایسی عورت کو جہنم میں داخل کرے گا. ناظرین گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا, انشاءاللہ پھر ملیں گے چھوٹے سے وقفے کے بعد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ, میں محمد اشفاق سلفی رمضان المبارک کی آمد پر جملہ ناظرین پیس ٹی وی کو ہدیہ تبریک و تہنیت پیش کرتا ہوں. دو جہاں کا آخری پیغام دنیا کے سارے انسانوں کے نام. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. دونوں کا رشتہ آپس میں بہت گہرا ہے, دونوں کا اسلام میں بڑا مرتبہ ہے. اللہ اس سلسلے میں مالک کا فرمان. دیکھیے ہمارا مخصوص پروگرام رمضان اور قرآن. مومنوں کی زندگیوں پر اللہ کے بے شمار احسانات میں سے دو عظیم احسان رمضان اور قرآن. آج رات 8 بجے اور دوبارہ صبح 9 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. انسان کی ہو جاتی ہے لب کھلتے ہی پہچان. پہچان رکھنا ہمیں قابو میں ہے ہر حال میں زبان. اجاز صاحب یہ بتائیے کہ حفاظت زبان کی ضرورت اور اہمیت کیا ہے؟ آصف حمید, قرآن مجید میں اس کی کیا رہنمائی ملتی ہے؟ وَقُولُ قَوْلًا سَدِيدًا, بات کہا کرو صاف سیدھی سچی اور کھری. شریعت کے مطابق احترام کے قابل پاک و صاف اور سچی, اس کے نتیجے میں تمہارے اعمال کی اصلاح ہوگی, گناہ معاف ہوں گے. اسلام کے دائرے میں ہو ہماری ہر بات اور کامیابی بہت بڑی حاصل ہوگی. اعجاز لطیف, تو یہ قوت بیانیہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت. بہت بڑی نعمت. کیوں اللہ نے بندوں کو دی ہے زبان کے صحیح استعمال کی نصیحت. زبان کی اہمیت ہر پیر رات 10 بجے اور دوبارہ صبح 6:30 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر.
محترم ناظرین، وقفے کے بعد دوبارہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گفتگو چل رہی ہے ان عورتوں کے بارے میں جو باریک، تنگ، چست لباس پہنتی ہیں اور دوسرے مردوں کو اپنی طرف مائل کرتی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں کہا، جو صحیح مسلم کی حدیث ہے، حدیث نمبر 2128، لا يدخلن الجنہ ولا یجدن ریحہا، کہ وہ جنت میں داخل نہیں ہوگی اور اس کی خوشبو بھی نہیں پائے گی۔ جب اللہ تعالیٰ جہنم میں داخل کرے گا، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے جب چاہے گا اسے نکالے گا۔ اسی طرح بعض عورتیں ایسی بھی ہیں جو اپنے شوہر کی احسان فراموشی اور ناشکری کی وجہ سے جہنم میں جائے گی۔ اس لیے ایسی عورتوں کو چاہیے کہ وہ ان عورتوں میں شامل نہ ہو جن کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا، صحیح بخاری کتاب الحیض، کتاب نمبر 6، باب نمبر 6، حدیث نمبر 304، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر عید الاضحیٰ یا عید الفطر کے دن عورتوں کے پاس سے ہوا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں سے کہا، اے عورتوں کی جماعت، صدقہ و خیرات کرو، کیونکہ میں نے تم لوگوں کو جہنم میں بہت زیادہ دیکھا ہے۔ تو عورتوں نے پوچھ لیا، بما یا رسول اللہ، اللہ کے رسول، ایسا کیوں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تکثرن اللعن وتکفرن العشیر، تم لان و تان بہت زیادہ کرتی ہو اور اپنے شوہروں کی ناشکری کرتی ہو۔ یہی دو کمیاں ہیں جس کی بنیاد پر میں نے تم لوگوں کو جہنم میں زیادہ دیکھا ہے۔ اس لیے عورتوں کو چاہیے کہ جن سے یہ کوتاہیاں ہو رہی ہے وہ ان غلطیوں کو چھوڑ دے، توبہ استغفار کرے، لان و تان کرنے والیوں میں سے نہ ہو، اپنے شوہروں کی احسان فراموش نہ ہو۔ اور شوہروں کو بھی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے عورتوں کے اندر جو کمی رکھی ہے وہ یہ سوچے کہ اسی کمی کے اندر خوبصورتی ہے۔ مثال کے طور پر حدیث کے اندر جو مثال دی گئی ہے کہ عورت جو ہے پسلی سے پیدا کی گئی ہے، اور وہ جو پسلی کی ہڈی ہے وہ ٹیڑھی ہوتی ہے۔ پسلی کی ہڈی کا ٹیڑھی ہونا ہی خوبصورتی ہے، اگر ہم اسے سیدھا کریں گے تو اس کی خوبصورتی ختم ہو جائے گی۔ اسی طریقے سے عورتوں کے اندر جو کمی ہے اسی کے اندر کمی میں ہم خوبصورتی ڈھونڈیں، تلاش کریں، اور اسی ٹیڑھے پن ہی میں اس کی خوبصورتی ہے، اسے سیدھا کرنا چاہیں گے تو طلاق ہو جائے گی۔ اس لیے آدمی کو چاہیے کہ وہ صبر کرے، اور عورتوں کو چاہیے کہ وہ ان عورتوں میں شامل نہ ہو جو لان و تان کرنے والی زیادہ ہیں، ان عورتوں میں شامل نہ ہو جو اپنے شوہروں کی ناشکری کرتی ہیں۔ اسی طرح جہنم میں جانے والوں میں وہ بد نصیب بھی ہے جو کسی کو دینے کے بعد احسان جتلاتا ہے کہ جی میں نے دیا ہے، میرے ٹکڑے پر وہ پل رہا ہے، کبھی بھی نہیں۔ دینے کے بعد احسان جتلانے والا اگر اس نے توبہ استغفار نہ کیا تو جہنم میں جائے گا۔ اللہ نے آپ کو دیا اس لیے آپ دے رہے ہیں، آپ اپنی طرف سے نہیں دے رہے ہیں۔ اس لیے جو لوگ اس برائی میں مبتلا ہیں، غلطیاں کر رہے ہیں، انہیں چاہیے کہ توبہ استغفار کرے۔ اگر اسی حالت میں اس کی موت ہو گئی تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو جہنم میں داخل کرے گا۔ اسی طریقے سے شرابی، جو شراب پیتا ہے، اس نے توبہ استغفار نہ کیا، اسی حالت میں وہ مر گیا، تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو جہنم میں داخل کرے گا۔ اس لیے لوگوں کو چاہیے کہ یہ برائیاں چھوڑ دے، بڑے بڑے گناہوں میں سے ہے، ایسی غلطیاں نہ کرے ورنہ نقصان میں رہے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سنن صحیح، کتاب الاشربہ، کتاب نمبر 51، حدیث نمبر 5672، کہ جنت میں احسان جتلانے والا داخل نہیں ہوگا، نافرمانی کرنے والا داخل نہیں ہوگا، ولا مدمن خمرن، اور شراب پینے والا داخل نہیں ہوگا۔ اس لیے ضروری ہے جنت میں جانا ہے، آدمی کو چاہیے توبہ استغفار کرے، ورنہ ٹھکانہ اس کا جہنم ہوگا، جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ پھر اللہ تعالیٰ جب چاہے گا اپنی رحمت سے ان کو نکال لے گا، لیکن اپنی غلطیوں کی بنا پر، اپنے گناہوں کی بنا پر، اپنے کالے کرتوت کی بنا پر ایسے لوگوں کو جہنم میں جانا پڑے گا۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان بد نصیبوں کا تذکرہ کیا جو چغل خوری کرتے ہیں، ادھر کی ادھر لگاتے ہیں، ایسے چغل خوروں کو ڈرنا چاہیے۔ دنیا کے اندر وہ ایک دوسرے کو پھنسا رہے ہیں، ایک دوسرے کو پریشان کر رہے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا،
صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 105 لا يدخل الجنة نمام کہ جنت میں چگل خور داخل نہیں ہوگا. انہیں ڈر نہیں لگتا اگر اسی حالت میں اس کی موت ہو گئی اور وہ لگانے بجھانے میں لگا رہا تو جنت میں داخل نہیں ہو سکتا بلکہ اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا. اسی طرح جہنم میں جانے والے وہ بدنصیب بھی ہیں جو غیبت کرتے ہیں, چگل خوری کرتے ہیں, پیٹ پیچھے اپنے بھائی کی برائی کرتے ہیں. اگر اس نے توبہ استغفار نہ کیا, اسی حالت میں اس کا انتقال ہو گیا تو وہ آدمی بھی جہنم میں جائے گا. اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرے گا کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے حقوق کو معاف تو کر سکتا ہے لیکن بندوں کے حقوق جب تک کہ بندے معاف نہ کر دیں اللہ بھی معاف نہیں کرے گا. وہ حدیث آپ کو یاد ہوگی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پر گئے تو کیا دیکھا آپ کو دکھایا گیا. سنن ابی داؤد کتاب الادب کتاب نمبر 40 باب نمبر 35 باب فی الغیبہ حدیث نمبر 4878 جب میں معراج میں گیا تو میں نے دیکھا چند لوگوں کو. میرا گزر ان لوگوں کے پاس سے ہوا جن کے پیتل کے سرخ پیتل کے ناخون ہیں اور وہ اپنے ناخنوں سے اپنے چہرے کو اور سینے کو نوچ رہے ہیں. فقلتو تو میں نے کہا من ہاؤلاء یا جبریل, جبریل یہ لوگ کون ہیں؟ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ہاؤلاء الذین یأکلون لحوم الناس ویقعون فی اعراضہم, یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کا گوشت کھاتے تھے اور لوگوں کی عزت و آبرو میں واقع ہوتے تھے, عزت و آبرو کا خیال نہیں رکھتے تھے. تو گویا کہ غیبت کرنا مردہ بھائی کا گوشت کھانا ہے. تو جو لوگ غیبت کرتے ہیں, پیٹ پیچھے کسی بھائی کی برائی کرتے ہیں, وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھا رہے ہیں. انہیں ڈرنا چاہیے, سوچنا چاہیے, غور کرنا چاہیے کہ اسی حالت میں اس کی موت ہو گئی, اس نے توبہ استغفار نہ کیا تو اللہ تعالیٰ جہنم میں داخل کرے گا, جنت میں داخل نہیں کر سکتا. پھر اللہ تعالیٰ اپنے رحم و کرم سے اس کو جہنم سے نکالے گا اور جنت میں داخل کرے گا. ان بدنصیبوں ہی کا سلسلہ چل رہا ہے تو ان بدنصیبوں میں جو جہنم میں جانے والے ہیں کچھ مدت کے لیے, وہ بدنصیب بھی ہے جس کے بارے میں حدیث میں آیا. تو اس حدیث پر غور کرنے کے بعد ہمیں یہ پتہ چلے گا کہ حدیثوں میں جہاں نار کا لفظ آیا, آگ کا لفظ آیا ہے, اس مسئلے میں ہمیں سوچنا چاہیے, غور کرنا چاہیے, اس مسئلے کو گمبھیرتا سے لینا چاہیے کہ یہ مسئلہ کافی اہم ہے. جس آدمی کا ازار تہبند تخنے کے نیچے ہے اور اس کو وہ حلال سمجھتا ہے کہ ایسا کپڑا پہننا حلال ہے, اسلام کے اندر ناجائز نہیں ہے, حرام نہیں ہے, اور وہ تکبر غرور گھمنڈ کے لیے ایسا کپڑا پہنتا ہے, اپنے ازار کو لمبا کرتا ہے, ایسے لوگ بھی جہنم میں جانے والے ہیں. وہ حصہ بھی جہنم میں جلے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, صحیح بخاری کتاب اللباس کتاب نمبر 77 حدیث نمبر 5787 کہ جو دونوں ٹخنوں کے نیچے کپڑوں میں سے لٹک رہا ہے تو وہ حصہ جہنم میں جلے گا. غور کرنے کا مقام ہے, جن کو پورے لباس پہننے چاہیے تھا آج انہوں نے اپنے لباس اوپر کر لیے, اور جن کو ٹخنے کے اوپر کپڑا رکھنا چاہیے تھا آج ان لوگوں نے ٹخنے کے نیچے کپڑے رکھنا شروع کر دیا. مرد پورے لباس میں نظر آتا ہے اور بعض عورتیں مختصر لباس میں نظر آتی ہیں, جبکہ عورتوں کے لیے تھا وہ پورا پردہ کریں. یہ حکم مردوں کے لیے ہے کہ وہ ٹخنے کے اوپر کپڑا پہنے. اسی طرح اگر کوئی آدمی شہرت کا لباس پہنتا ہے, فخر کا لباس پہنتا ہے, تکبر کے لیے لباس پہنتا ہے, تو ایسا آدمی بھی جہنم میں داخل ہوگا, جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, سنن ابن ماجہ کتاب اللباس کتاب نمبر 32 حدیث نمبر 3607 نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, جس آدمی نے شہرت کا لباس دنیا کے اندر پہنا, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ذلت کا لباس پہنائے گا, اور پھر اس لباس میں اللہ تعالیٰ آگ لگا دے گا. اس لیے ناظرین, ہمیں ان لباس کو پہننے سے دور رہنا ہے جو لباس شہرت والا ہو, تکبر والا ہو, غرور والا ہو, گھمنڈ والا ہو. اگر شہرت کے لیے پہنیں گے تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ذلت والا لباس پہنائے گا اور اس میں آگ لگا دے گا. اسی طرح وہ بدنصیب بھی ہیں جو جہنم میں جانے والے ہیں, کسی آدمی نے اس سے کچھ پوچھا اور اس کے پاس اس کا علم بھی ہے لیکن وہ اپنے علم کو چھپاتا ہے, لوگوں کو نہیں بتلاتا ہے, تو ایسا آدمی بھی جہنم میں داخل ہوگا.
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سنن ترمذی کتاب العلم کتاب نمبر 39 حدیث نمبر 2649، من سئل عن علم علمہ ثم کتمہ الجم یوم القیامت بلجام من نار۔ جس آدمی سے کسی علم کے بارے میں پوچھا گیا، علمہ وہ اس کو جانتا ہے، ثم کتمہ پھر وہ اس کو چھپا لیتا ہے، قیامت کے دن آگ کا لگام اس کو پہنایا جائے گا۔ ناظرین، اگر ہمیں کسی چیز کا صحیح علم ہے اور ہم سے کوئی پوچھ رہا ہے تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اسے امانت کے طور پر جو علم اللہ نے ہم کو دیا ہے ہم لوگوں تک پہنچا دیں۔ جھوٹے علم کو نہ پہنچائیں، صحیح علم لوگوں تک پہنچائیں، علم کو نہ چھپائیں جو صحیح علم ہے، بلکہ لوگوں تک پہنچا دیں۔ اگر ہم اور آپ ایسا نہیں کرتے ہیں، ہم سے کوتاہی ہوتی ہے، اور جو لوگ ایسا کرتے ہیں، علم کو چھپاتے ہیں، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ آگ کا لگام پہنائے گا اور ایسے آدمی کو جہنم میں داخل کرے گا۔ اس لیے ہمیں ان برائیوں سے دور رہنا ہے۔ تو آج کے درس میں یہ چند باتیں تھیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو تمام برائیوں سے دور رکھے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔